प्रोग्राम में बात करेंगे इस्लामाबाद में वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जेर सदारत आला सतह का इजलास में ऑपरेशन रद्दुल फसाद और नेशनल एक्शन प्लान की कामयाबियों का जायजा लिया गया। इस बात पर भी गौर किया गया कि इंसदाद दहशतगर्दी के कवानीन को मजीद कैसे मौसर बनाया जा सकता है। उसके बाद बात करेंगे अमरीकी सेंटकॉम के कमांडर जनरल जोसेफ वॉटल की, जिन्होंने पिछले जुमेरात सेनेट की आर्म फोर्सेस कमेटी को दिए बयान में कहा है कि दहशतगर्दी की जंग में पाकिस्तान का किरदार बहुत अहम है। उनका मजीद ये भी कहना था कि पाकिस्तान की फौज ने हाल ही में अफगानिस्तान में नेटो और अमरीकी फौज के सरबराह जनरल निकलसन की सरहद के करीब दहशतगर्द ग्रोहों के ठिकाने तबाह करने में मदद की है। और आखिर में बात करेंगे भारत में रियासती इंतखाबात की, जिनमें नरेंद्र मोदी की बीजेपी यूपी में तो शानदार मार्जिन से जीत गई, मगर पंजाब में कांग्रेस से हार गई। बात करेंगे कि इन रियासती इंतखाबात का भारत की अंदरूनी सियासत और खारजा पॉलिसी पे क्या असर पड़ सकता है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुरमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512600602 से अपना 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawn.news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप बराह रास्त हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं। किस नौइयत की हेडलाइंस बनाई बीबी तुमने, जिसमें जिक्र ही नहीं कि वीना मलक और असद के दरमियान रिकन्सिलिएशन खुला के बावजूद की कोशिशें और काविशें कहाँ तक पहुंची। मलाला यूसुफजई भी इन्वॉल्व हो गई हैं। मलाला यूसुफजई नोबल लॉरियट पर्सनालिटी इन्वॉल्व, और इसमें आगे बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हमारे इल्म का बायस भी हो सकती हैं कि खुला के बाद रजू की क्या सूरत हाल है, क्योंकि तलाक के बारे में तो गालिबन कोई हिलाला वगैरह है। संजीदा किस्म की हेडलाइंस बनाई है मैंने, सिक्योरिटी बॉर्डर नहीं वो डैड एक अच्छा चलें। उसके बाद और क्या इतनी इंपॉर्टेंट बात जिस पे पूरा पाकिस्तान परेशान है, इस मुहज़्ज़म मुआशरे की कौमी असम्बली जहाँ पे औरतों का इतना एहतराम होता है, हमारे मुल्क में इतना जहाँ पर लोग आराम से गुफ्तगू करते हैं इतनी शाइस्तगी से कि बीबी आप कैसी हैं। जी नुसरत साहब मैं ठीक हूँ। आप वहाँ पे मुराद सईद और वो क्या जावेद लतीफ़, और अगर कौम के नुमाइंदे इसी तरह की हरकतें करेंगे तो पाकिस्तान और जमहूरी इदारों का वगैरह वगैरह। अच्छा नहीं, आई एम रियली नहीं। और एक वो हुसैन हक्कानी साहब की का इंटरव्यू भी है, जिसका मेरे ख्याल में वो भी बड़े लोगों ने हमें कहा कि आप क्यों नहीं उस पर बात कर रहे। वो इंटरव्यू हमारे लिए तो नहीं है। नहीं तो मुझे नहीं लगा कि वो तो हुसैन हक्कानी ने करतब दिखाया है, ट्रम्प को बताया है कि देख अगर कोई अच्छा स्पिन डॉक्टर चाहिए तो देखिए जी कि मैंने पकड़वाया था। और नई बीबी उसमें असल जो उसने खेल खेला है कि अगर रूस के सफीर से तुम्हारे लोग मुलाकातें करते रहे तो क्या गुनाह किया, जरा सांते चेक करो। इफ आई स्पिन द स्टोरी, हम क्या करें उसके बारे में? वो कौन सा पाकिस्तान आता है? सही वो नहीं मतलब लोगों के लिए, क्योंकि बहुत कस्टमर जो है उस आर्टिकल का वो है डोनाल्ड ट्रम्प जी। और अगर उसने एक पाकिस्तानी मुसलमान को स्पिन डॉक्टर के तौर पर हायर कर लिया, हुसैन हक्कानी जैसा स्पिन तो डॉक्टर, उसको तो फिर भी ये कि उसके बारे में जो ये कहा जा रहा है कि जी एंटी मुस्लिम है, एंटी पाकिस्तान है, वो भी तो ये एक अच्छी एप्लीकेशन है बहुत। सो अल्लाह ताला बारह उन्होंने ये करतब दिखाया। मैं इसलिए कह रही हूँ कि बहुत से लोगों ने नुसरत साहब मैसेज किया प्रोग्राम से पहले कि आप क्यों इस पे बात करेंगे, बहुत ही अहम मौजू है। आप जब बात करेंगे तो फिर लंबी बात हो जाएगी, सिर्फ फिर हुसैन हक्कानी तक नहीं रहना पड़ेगा ना। हुसैन हक्कानी तक तो मैं बोल लूँगा, उसके आगे मुझे धक्का कौन देगा? बस छोड़ें। और धक्का दे भी दिया तो उसके बाद मैं कल प्रोग्राम कैसे करूँगा, तो ये देखो। नहीं मैंने अच्छा तो नहीं, आप वो नहीं, मैं बल्कि आपको शाबाश देना चाहता हूँ दिल की अथाह गहराइयों से, जेन्युइनली अप्रिशिएट कर रहा हूँ कि यू हैव पिक्ड द राइट इश्यूज। थैंक यू नुसरत। हमारे साथ ये बहुत बड़ी बदकिस्मती हो रही है गुलमीने। अनफॉर्चुनेटली फ़र्ज़ ये किया गया था कि जब ये 24/7 टेलीविज़न आएगा
تو اس کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں میں کشادگی آئے گی، یہ دنیا کے بارے میں زیادہ جانیں گے، زیادہ علم حاصل کریں گے۔ میڈیا میں بار بار کہا جاتا ہے کہ اس کا پہلا فرض ہوتا ہے کہ آپ کو انفارم کرے، بالکل ٹھیک، پھر آپ کو ایجوکیٹ کرے، کوئی تعلیم وغیرہ دے، اور پھر ظاہر ہے کہ انسان ہے تو تھوڑی بہت انٹرٹینمنٹ بھی ہونی چاہیے، لیکن تھوڑی بہت، اور وہ پورے ہاں، اور سیٹ آف پرائیورٹیز میں وہ تیسرے نمبر پہ آتی ہے۔ اب ہم نے کیا کیا ہے، انٹرٹینمنٹ کو اٹھا کر اور اس کو بڑا کیوٹ سا نام بھی دے دیا انفوٹینمنٹ۔ اب انفوٹینمنٹ میں جو ہے وہ پھر، لیکن اس کا جو نقصان ہو رہا ہے، نقصان یہ ہو رہا ہے کہ صحافی کی اور تماشا لگانے والے کا ایک فرق رہ گیا۔ یہ سمجھ نہیں آتی میں شو پرسن ہوں، شو کرتا ہوں، سیلیبریٹی یا صحافت کرتا ہوں۔ سیلیبریٹی ہے نا۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں صحافی ہوں یا میں نے معاشرے کی اصلاح کرنی ہے، بالکل ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بہت کنفیوژن ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے آپ کا یہ شکریہ کہ آپ بار بار میری مدد کرتی رہے بہت دفعہ، اور ہمارے ہاں کاروباری اور خاص طور پر ان حالات میں، جبکہ دیکھو اس دفعہ ہماری مڈل ایسٹ سے ریمیٹنسز جو لوگ اپنا وہ پیسے بھیجتے ہیں، اس میں غالباً 6% کے قریب کمی آئی ہے۔ برآمدات ہماری آلریڈی گر رہی ہیں۔ اب گرتی ہوئی برآمدات غیر ملکی پاکستانیوں کا، خاص طور پر خلیجی ممالک سے ہمارے ہاں سرمایہ کے بھیجے جانے کی کمی کے ہوتے ہوئے، جب ہماری یہ چھوٹی فیکٹریاں، چھوٹا کاروبار کرنے والے لوگ، مثلا جیسے میں نے اس دن یعنی پروگرام کیا تو میں بہت حیران ہوا، مجھے چکوال سے ایک ہمارے دوست نے ٹیلی فون کیا، انہوں نے کہا جناب چکوال میں تو ہم بہت سارے لوگوں نے آلو اگائے ہی صرف اس وجہ سے کہ ہم وہاں بھیجیں گے۔ اور دوسرا انہوں نے انکشاف کیا جو میرے لیے خبر تھی، آئی وش کہ جب ہم پروگرام کر رہے تھے ہمیں پتا ہوتا، کہ تاجکستان سے، وہاں حالانکہ چکوال کے خود کوئلہ ہوتا ہے، لیکن تاجکستان سے کوئلہ اعلیٰ کوالٹی کا ذرا سستا بھی مل جاتا ہے، تو وہ اس کو مقامی کے ساتھ مکس کر یہ، تو وہ انہوں نے کہا کہ ادھر وہ بھی رکا ہوا ہے۔ یعنی اس طرح کے بہت سارے پہلو ہوں گے جو شاید ہم ان کا احاطہ نہیں کر پائے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے افغانستان کے بارے میں، ہماری پالیسی کیا ہے؟ بارڈر کی مکمل بندش تو پالیسی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ تو نہیں ہوگا کہ جی جب ہم دیکھیں ہم اس کو بند کر دیں گے، اوپن اینڈ کلوز تو نہیں ہوگا۔ اب آج کا یہ جو اجلاس ہوا، مجھے امید تھی کہ شاید اس میں زیادہ فوکس اسی پر ہوگا، لیکن اپیرنٹلی یہ ہے جو پریس ریلیز ہے اس میں تو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ رد الفساد، یعنی ہمارے ہاں ڈومیسٹک سچویشن، اور چونکہ آج کل بات وہی کرنی چاہیے جو پریس ریلیز کی صورت آئی ہو، تو لہٰذا بہت احتیاط سے میں ذکر کروں گا کہ کافی وقت ایک اور ایشو کی طرف بھی دیا گیا جس کا شاید براہ راست رد الفساد سے تعلق نہیں ہے، لیکن اس کے عواقب شاید صحافی برادری کے لیے کچھ اتنے اچھے نہیں ہوں گے۔ شہباز شریف صاحب کی موجودگی وہاں پر کچھ اس سلسلے میں یاد آیا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ اچھا، اب اس حوالے سے مجھے ایک تو افغانستان کے ساتھ بارڈر کے کھلنے کی کوئی فوری امید نظر نہیں آ رہی، ٹھیک ہے، کوئی اپیرنٹلی کوئی ایسا انیشیٹو دونوں طرف سے نہیں ہے کہ یار بیٹھ کر کچھ معاملہ کریں۔ کوئی بین الاقوامی برادری کا بھی اس معاملے میں زیادہ افیکٹو کو پشنگ نظر نہیں آ رہی کہ نہیں یار مت کریں، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے بات۔ اسی کے کانٹیکسٹ میں جب 9 مارچ کو امریکہ کی سینٹ کی ایک کمیٹی کے آگے جن وٹل بیٹھتا ہے جو کہ سینٹ کام کا ہیڈ ہے، بالکل، اور سینٹ کام کی حیثیت میں وہ افغانستان اس کا تھیٹر بنتا ہے، ون آف دا تھیٹرز، تو وہاں پر نن ادر دین جان مکین جو بہت تجربہ کار ایک سینیٹر ہیں، ہم انہیں پاکستان کا کسی نہ کسی حوالے سے خیر خواہ بھی سمجھتے ہیں اکثر اوقات میں، انہوں نے ایک کیٹاگوریکل سوال کیا کھل کے کہ کیا
آپ یہ چاہتے ہیں کہ مزید امریکی فوجیں افغانستان بھیجی جائیں؟ تو جنرل کا جواب تھا. Mr. Chairman, the answer to your question is yes, we are developing a strategy, and we are in discussions with the Secretary and the Department right now. Both General Nicholson and I are forming our best advice and recommendations to the Secretary, and we look forward to moving forward with that. I do believe it will involve additional forces to ensure that we can make the advise and assist mission more effective. جنرل نکلسن نے بھی یہی کہا تھا تھوڑے عرصے پہلے. وہ تو مقامی کمانڈر تھا نا, اب یہ اوورآل پورے تھیٹر کا کمانڈر ہے. اس کا ایریا پورا وہ سینٹ کام ہے, ٹھیک ہے نا. اب ناؤ وہ سینیٹر کو کہہ رہا, آرم فورسز کمیٹی میں ان کی اور آرم فورسز کمیٹی میں, اور آن دا ریکارڈ کہہ رہا ہے. اب اسی بات کو اٹھا کر یہ نیو یارک ٹائمز کا ایڈیٹوریل ہے, جس کا وہ ہیڈ لائن ہی بڑی انٹرسٹنگ ہے. افغانستان از ناؤ ٹرمپس وار. ٹھیک ہے کہ تم میں آپ کو بول پاکستان میں کہتا رہا یہ کتنے دنوں سے, میں نے کہا کہ وہ کو فیل گڈ فیکٹر کے چکر میں کہ جی, کیونکہ اس کا ایک یہ بھی تو دعویٰ تھا نا کہ میں امریکی طاقت بتاؤں گا دنیا کو کہ ہم کتنے, کہے گا میں نے وہ کام ختم کیا جو اوباما couldn't. اچھا, اس حوالے سے یہ بات فٹ ہوتی ہے. لیکن بہت خطرناک اس میں جو ایک طرف تو اس کا ہم ذکر کریں گے جنرل ہمارے رویوں کے بارے میں, اس نے خوشگوار الفاظ کہے ہیں ہماری افواج کے بارے میں, ہماری سیکیورٹی پالیسیز کے بارے میں. اس نے کہا ہے, بلکہ وہ بھی جو بات کی آپ جو کہتے تھے کہ شاید ان کی بات ہوئی ہوگی جب ہم نے وہاں مارٹر مارے, تو اس نے کہا کہ انہوں نے بڑی مدد کی بارڈر پہ ٹھکانے تباہ کرنے میں. تو وہ وہی بات ہے, بالکل اب تو کنفرم ہو گئی وہ بات آن دا ریکارڈ اگین ان ہز اسٹیٹمنٹ. اس نے یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے, آپ یہ جو آ رہی ہے نا, یہ جو فوج درخواست کرے گی, تو اسے ذرا اسکیپٹسزم سے دیکھیں, فوراً نہ منظور کیجئے گا. یہ نیو یارک ٹائمز کا ہے. کیوں؟ اس لیے نہ کیجئے گا کہ ابھی تک ہمارے امریکی جرنیل جو ہیں وہ افغانستان میں اتنے سال گزارنے کے باوجود اپنے اہداف حاصل نہیں کر پائے ہیں. تو اس کی وجوہات یہ بھی ہیں کہ نمبر 1 کہ پاکستان میں باغیوں کے سیف ہیونز ہیں, محفوظ پناہ گاہیں ہیں, اور دوسرا یہ کہ افغان قیادت جو ہے, حکومت جو ہے وہ کرپٹ ہے اور ڈس فنکشنل ہے. تو جب تک آپ ان دو باتوں کو ایڈریس نہیں کریں گے, یعنی بقول اس ایڈیٹوریل کے کہ پاکستان میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کا خاتمہ اور افغانستان میں اچھی حکومت کا سینٹ کام کہہ رہی ہے کہ انہوں نے ہماری مدد کی اور وہ کہہ رہے ہیں, لیکن وہ ان کی پناہ نیو یارک ٹائمز نہیں مانتے. ہاں, مطلب they are not accepting his. اب وہ جو جنرل بہرحال بریک کر لیں, لیکن یہ حیران کن بات ہے کہ جنرل کی ہوتے ہوئے بھی یہ کہہ رہے ہیں. بالکل ایڈیٹوریل. چلیں وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. فیس بک پہ جائیے, دیکھیے بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا, میں آپ سے انڈیا کی طرف آنے سے پہلے پشاور سے کال لے لیں, ٹھیک ہے؟ افغانستان کا ذکر کر رہے تھے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں سر جی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ آپ خوش ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. سر جی میں غفور بول رہا ہوں پشاور سے. جی بھیا. ہینڈ میڈ کارپیٹ پروڈکشن میرا وہ ہم لوگوں کا کافی یہاں کمیونٹی ہے جو افغانستان سے کارپیٹ لے آتے ہیں, یہاں ایکسپورٹ کرتے ہیں باہر. اچھا. یہاں سے تیاری کر کے اس کو باہر ایکسپورٹ کر کے پھر جو آپ لوگ پاکستانیوں کی تھرو ہم باہر بیچتے ہیں, پھر انہی کے اکاؤنٹ پہ ڈالرز ہم لے کر آتے ہیں, پھر وہ لوگ ہم لوگوں کو روپے میں کنورٹ کر کے ہم کو روپے دیتے ہیں. اور ہم لوگوں کا پشاور میں کم از کم 10 مارکیٹیں ہیں, کم از کم 400 دکانیں ہیں. جی جی. آج کل ہم سب لوگ ہے نا اسی کشمکش میں مبتلا کہ مثلا آج کھلیں گے بارڈر, کل کھلے گا, پرسوں کھلے گا. نہیں, لیکن آپ تو خیر ہے نا, ایک تو آپ خود اپنے لہجے سے اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ آپ خود افغان ہیں,
آپ کی مارکیٹیں ہیں، بالکل لیکن آپ کے پاس یہاں کے کاریگر نہیں ہیں جو کہ ان کارپیٹس وغیرہ کو بنا سکیں؟ نہیں، ہم لوگوں کا جو نوٹس ہے نا وہ یہاں سے ملتا نہیں ہے، پھر ہم باہر سے ہم لوگوں کا وہی آرڈر. آپ کو جو نوٹ ہے جو باہر جو آرڈر ملتا ہے وہ خاص افغان نوٹ والا چاہیے ہوتا ہے. جی بالکل ترکمن نوٹ ہے، ترکمن ہم ہاں جی ترکمان. اچھا وہ یعنی اوریجنلی وہ نوٹ جو ہے وہ ترکمانستان سے آئی ہے یا ترکمان لوگوں کی ہے؟ نہیں، ایسا ہے کہ افغانستان میں بھی کافی ترکمان. جی میں سمجھ گیا. چونکہ ترکمان کے لوگ جو تھے وہ کافی وہ تھے نا نومیڈس تھے، تو وہ پھر اپنا وہ یہ کیا کرتے تھے، اور ظاہر ہے کہ ان کے بنے ہوئے قالین کا اپنا ایک خاص نقشہ ہوگا جس کی اٹریکشن ہوگی. آپ کے خیال میں اندازاً کتنے سالانہ کتنے آپ ڈالر کماتے ہوں گے، یعنی یہ پورا کاروبار مل کے، آپ کی ذات نہیں سے؟ مثلا ٹوٹلی پشاور کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی اندازاً ٹوٹلی پشاور میں مہینے میں 12 لاکھ ڈالر مثلا یا 13 لاکھ ڈالر. اور اندازاً چلیں 12 سے 15 لاکھ ڈالر ماہوار آمدنی پشاور کی ایسی مارکیٹوں کو جو قالین باہر بیچتے تھے افغان نوٹ والا. اور اس کے ساتھ کتنے لوگوں کا، کتنے خاندان ہوں گے جن کا؟ خاندان ہمارا لاکھوں میں ہوگا. چلیں جی، بڑی مہربانی غفور صاحب، بڑی مہربانی. ہم یہی ذکر کر رہے تھے کہ جو اثرات، ایک اور پشاور سے کال ہے، ظاہر افغانستان کا ذکر کریں گے تو. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جاوید صاحب، کیا حال چال؟ ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک. گلمینا بہن کو بھی میرے سلام کہنا. اور بات ایسی ہے نا بھائی جان، میں نے پہلے بھی آپ کو ایک دو دفعہ کال آپ کے پروگرام میں شرکت کی ہوئی ہے بارڈر کے سلسلے میں 1 سال پہلے بھی. اچھا تو میرا یہ کام ہے، میرا نام قاسم ہے اور میں پشاور کا رہنے والا ہوں. میں یہ میڈیسن کا کام کرتا ہوں، دوائیوں کا. ٹھیک ہے جی. پہلے ہم یہاں ہماری اسٹور ہوا کرتا تھا، پھر اس کے بعد ہم تھوڑا سا کام پھیلا دیا، پھر افغانستان ہم لے کے جاتے تھے. تو میری اپنی اندازی 10 سال سے میں یہ کام کر رہا ہوں. 1 سال ہو گیا کہ بس ہمارا کام تھوڑا سا ٹف ہو گیا نا، بند بھی سمجھ لینا. مطلب جو پیسے ادھر پھنسے ہوئے، کبھی کبھی اس کے لیے جانا پڑتا تھا پاسپورٹ وغیرہ پہ. پہلے تو ہم پاسپورٹ کے بغیر ہی جاتے تھے، ادھر سے اگرائی کرتے تھے، مہینے کے جاتے تھے. میڈیسن کے جو دکانداروں کو دی ہوتی تھی وہ مال اٹھا کے پیسے ان سے لیتے تھے اور واپس آرڈر ان کا پورا کرتے تھے. تو میرے اپنے اندازے سے جو میں نے اندازہ لگایا بھائی جان، بات یہ ہے کہ افغانستان کی جو ٹوٹل پاپولیشن ہے، ٹوٹل آبادی ہے، اس میں سے تقریباً 60-70% جو ہے نا وہ پشتون ہیں، پٹھان جو ہوتے ہیں جس کو. جی پشتون. اور باقی 30% یا 40% وہ لوگ کہتے ہیں کہ تاجک، ازبک اور ہزارہ اور ترکمن، یہ 4 قومیں ہیں نا. باقی جو ہمارے ساتھ بارڈر کے ساتھ لگے ہوئے لوگ یہ 60% یہ سارے پٹھان ہیں. تو گورنمنٹ میں ان کا حصہ بہت کم ہوتا ہے، کیونکہ ان کا اگر وہ جو ہوتا ہے نا طالبان کی طرف میلان زیادہ ہوتا ہے، مذہبی لوگ ہوتے ہیں اکثر اس کی وجہ سے. تو گورنمنٹ میں جو ہے نادر نالا جو شمالی دیہات والے پنشیری اور یہ بازار شریف والے اور تاجک، ازبک، ان لوگوں کا اقتدار میں بہت اثر رسوخ ہے. تو ایک تو انڈیا کے ساتھ ان کا بن گئی بات، انہوں نے تو اپنے جو تھا ان کے دل میں جو تھا 20-30 سالوں سے وہ جو اپنے دل میں وہ پال رہے تھے نا جو بغض اور کینہ پشتونوں کے خلاف اور پاکستان کے خلاف، وہ تو انہوں نے نکال لیا انڈیا کے ساتھ دوستی کر کے. جو ہمارے دوست ہیں یہ بارڈر پہ لگے اور جلال آباد اور کنر اور یہ پکتیا اور قندار والے یہ جو پٹھان ہیں، ان کو ہم نے کیا کیا کہ بس کسی کو ڈنڈے مار کے نکال دیا. کچھ جو ادھر تھے ان کے. ٹھیک ہے. اچھا آپ یہ سمجھ رہے ہیں، میں آپ کی بات سمجھ گیا. ایک تو آپ لوگوں کا میڈیسن کا کاروبار تباہ ہو رہا ہے، دوسرا یہ کہ آپ کے خیال میں یہ پالیسی کا اصل نقصان جو ہے وہ دونوں طرف سے. اصل نقصان جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، میں یقین کرے میں 3 مہینے پہلے گیا تھا جلال آباد، 1 مہینہ ادھر رہا کیونکہ میں نے گزاری کرنے کے لوگوں سے پیسے نکالنے تھے. تو آپ یقین کرے وہ لوگ جو ہماری وجہ سے، میں پاسپورٹ میں بغیر جاتا تھا، وہ پولیس سے بھی لڑتے تھے ہمارے لیے، وہ لوگوں سے بھی لڑتے تھے، ہمارے پیسے بھی نکالتے، وہی لوگ ہمارے خلاف باتیں کر رہے تھے. میں نے کہا کیوں؟ کہہ رہے تھے یار آپ لوگوں نے ہمارے پاس. ہاں میں سمجھ گیا جی آپ کی بات کو. آپ کا یہی ہے کہ وہ آبادی، پشتون آبادی جو پاکستان کو. بڑی مہربانی جی، بہت شکریہ آپ کا. میں بس صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جنرل اگرچہ یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے خاص طور پر انہوں نے جنرل باجوہ کا نام لے کر کہا کہ ان کے ساتھ ان کی ورکنگ انڈرسٹینڈنگ بہت اچھی ہے، یعنی نکلسن کی جو افغانستان میں ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے ہماری کچھ مقامات پر حقانی کا نام لے کر کہا ہے، اس گروہ کو قابو کرنے کے لیے بھی ہماری مدد کی ہے. اور اس کے بعد اہم ترین بات یہ ہے کہ اس میں اس نے کہا کہ بدقسمتی سے
इंडिया जी, जो नाम पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा है, कि आप कोट कर रहे हैं, उससे नुकसान ये हो रहा है कि पाकिस्तान जो है उसको अपनी पूरी तवज्जे वो अफगान बॉर्डर पे दहशतगर्दी को रोकने के लिए वो नहीं कर पा रहा। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिल्कुल, कमिंग फ्रॉम जनरल। तो इस हवाले से फिर ये इसमें न्यूयॉर्क टाइम्स का आना, लेकिन हमारे यहाँ को इस ज़िम्न में डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव कम से कम मुझे दिखाई नहीं देता। मुझे कि इससे उनको हम कैसे कैश इन करेंगे। बहरहाल ब्रेक ले लें और फिर यूपी की बात करते हैं। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। यूपी के इलेक्शंस जो हुए हैं अभी इंडिया में, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहेगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। अच्छा, अब यही जो हम अफगानिस्तान के ज़िम्न में बात कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ अगर हम भारत का जिक्र करें तो नेचुरली इतनी पुरानी मुखासमत और सारा कुछ जहन में रखते हुए अब उसका एक बहुत ही अहम सूबा यूपी, सबसे बड़ा गंगा जमनी तहसीब, आपका पसंदीदा? नहीं वो खैर ताहिर कादरी साहब की वो जो खैर वो मैं इस वक्त वो छोड़ो इस बात। 200 मिलियन पीपल, बिगेस्ट स्टेट, वेरी 22 करोड़ तकरीबन पाकिस्तान जितनी आबादी, 1 महीना 7 मराहिल में फैला हुआ इलेक्शन। अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है, जो बड़ी हैरान कर रही है और हमारे लिए कम से कम मेरे और तुम्हारे लिए बहुत ये परेशान कर देने वाली बात है, स्पेशली आपके लिए वो इज फॉर्मर यंगर देन मी, कि अमरीकी इंतखाबात के बारे में सहाफियों के तज्जिए गलत निकले। गलत वही वजह हो गई कि सहाफी ना रहा, शो पर्सन बन गया, हाँ, समाज सुधार में पड़ गया, इश्यूज नहीं देखे लोगों को, और बजाय ये रिफ्लेक्ट करने के कि लोगों के अंदर झांक के कि वो क्या फैसला करने वाले हैं, वो करने की बजाय खुद उन्हें ये बताना शुरू कर दिया कि तुम यूं करो। मगर उससे व्हाट हैपेंड टू डिमोनेटाइजेशन देन? आई थॉट कि दैट वो तो रिपोर्ट हो रहा था ना कि भाई बड़ा मुश्किल हुआ, लोग बड़े, और ये बड़ा एक इसी सिलसिले पर डिमोनेटाइजेशन को बुनियाद बनाकर ये फैसला कर लिया गया कि नरेंद्र मोदी जो है बस खत्म, वो यूपी हार जाएगा। नोटबंदी जी जो जाता था, इसीलिए ये जो बॉक्स लेकर चले जाते हो ना पब्लिक में, तो कैसे झांका जाए लोगों के दिलों में? भैया जब आप जाओगी ना सड़क पे, आपका महंगाई के बारे में क्या ख्याल? ओ जी लुट गए, घर पूरा नहीं होगा, पीछे देखोगे ना है तो कढ़ाई की दुकान पे बैठा होगा। ओ भाई ये तुम लुट कैसे गए हो, ये कैसे कढ़ाई की दुकान पे बैठे हुए हो? ठीक, लेकिन आपने टेलीविजन कर दिया, शॉर्ट दे दिए जी, गए जी, वाह जी, ये जी बॉक्स किए हैं। हमने लोगों की राय ली, तो लोगों की राय आ गई, हाँ, कि यूं करके कढ़ाई रख के बैठा था, बड़ा मुश्किल हो गया। ये हम बता रहे होते हैं आमतौर पर। खैर एनीवे, वो एक कता नजर। नोटबंदी मेरी दानिश में वो इशू आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, उसी दिन खत्म हो गया। ठीक है जी, लोगों को बड़ी परेशानी रही, बड़े अरसे तक बहुत शादियां रुक गई, लोगों की पेमेंट्स नहीं हुई, पीपल ऑल्सो डाइड। येट उसने ये कहा था कि जी मैं ये नोटबंदी इसलिए कर रहा हूं, याद होगा कि हमने पहले ब्रेक किया था कि जी अभी पहले वो तकरीर करने वाला है, फिर वो हमने ये कहा कि उसने ये फैसला किया है, बहुत बड़ा मैंने कहा रिस्क ले रहा है। उसी दिन लोगों की ये जो बॉक्स हम दिखाते हैं ना, खत्म हो गए। एक तस्वीर वो क्या थी? इसकी अपनी मां नरेंद्र मोदी की, बूढ़ी, वो भी एक लंबी कतार में एटीएम के बाहर खड़ी थी। अच्छा ठीक, यू आर राइट, परसेप्शन। आप मतलब कि मैं नरेंद्र मोदी के बारे में ध्यानदारी से बात कह रहा हूं कि सहाफी होते हुए भी खैर का कोई लफ्ज, हाँ जी, ठीक अगरचे ट्रम्प के बारे में कभी कभी अपना जैसा लगता है मुझसे निकल जाता है, लेकिन इसके बारे में मेरे लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन मैं जो कहता हूं कि हमें बंद नहीं करना चाहिए। वहां पर ये पहला मौका आया है बीबी 25 साल के बाद, 25 साल के बाद, कि जब दिल्ली में भी वही वजीर आजम है और उसी की जमात यूपी में भी बरसत गुजार है। वरना इंदिरा गांधी के बाद से ये हुआ था कि वहां पर जो निचली जात के लोग थे, जिनमें से जो थोड़े से बेहतर होते हैं, जरा रिलेटिवली खुशहाल, रिलेटिवली मिडिल क्लास, अपवर्डली मोबाइल, वो गुज्जर यादव, ठीक, उन लोगों ने करके मुसलमानों के साथ हाथ मिला के तो वोट बैंक एक बनाया।
जो ब्राह्मण बालादस्ती, ऊंची जात की बालादस्ती, वो एक ब्लॉक बन गया, वो एक वोटिंग ब्लॉक बन गया जिसकी एक अहमियत, ठीक है। अब लोगों को ख्याल ये था कि मोदी ये नहीं तोड़ पाएगा, ठीक है ना। अब बहुत कम लोगों को ये मालूम है कि नरेंद्र मोदी खुद जो है वो निचली जात का है, वो तेली है, ठीक है। ठीक, तो वो तो फिर अपील करेगा। वो जो मैसेज लेकर जाता है वो हिंदुत्व का मैसेज लाता है। अब हिंदुइज्म एज सच कोई मजहब नहीं कभी रहा, ये बुनियादी तौर पर रवैया है, एटीट्यूड टुवर्ड लाइफ है। आप पैदाइशी होते हैं और इन्हें अपने मजहब के फैलाव कोट अनकोट इतना शौक था कि संस्कृत में इनकी मुकद्दस किताबें लिखी हुई हैं और अगर वो शूदर के कान में पड़ जाती थी तो उसको सीसा डाला जाता था, तो उसने सुन को लिए हैं हमारे मुकद्दस शब्द, ठीक है ना। ये अंग्रेज जब यहां पर आए तो फिर ये वेस्टर्न एजुकेशन के साथ, और फिर जब उन्होंने पॉलिटिकल ये वो इंट्रोड्यूस करवाया अपना सो कॉल्ड जमहूरी निज़ाम, तो उसमें ये आया कि यार हम एक हिंदू आइडेंटिटी भी क्रिएट करें। तो आर्य समाज, ब्राह्मण समाज एंड देन इवेंचुअली आरएसएस, जिनकी असल इंस्पिरेशन हिटलर से हुई, जी बिल्कुल, इसीलिए उसकी निकर विकर पहनते, हाँ जी, द वे दे ड्रेस एंड ऑर्गेनाइज एंड एवरीथिंग, बिल्कुल कैटेगोरिकली इंतहाई ढिठाई और बेदरेगाना अंदाज में नरेंद्र मोदी ने किसी एक 403 सीटें हैं, 403, 19% मुसलमानों की आबादी है, हाँ, लेकिन उनका कोई असर नहीं हो एक पाया मुसलमान को टिकट नहीं दिया, हाँ जी बिल्कुल, एक, बिल्कुल बिल्कुल, नॉट वन, सिर्फ एक पॉलिटिकल पैगाम रखा कि हम सब हिंदू 60% हैं, बात की 60%, मेजॉरिटी हो गई ना, हम 60% होते हुए हाँ, हम ये क्या लोगों की मिन्नतें और इनकी पैम्परिंग में मतलब, तो अगर हम सभी इकट्ठे हो जाएं तो हमारा वोट और प्लस उसमें 10 साल मुलायम सिंह यादव के और फिर ये वो इनकम्बेंसी फैक्टर और फलाना और फलाना और फलाना, वो उसको ले गया। अब मेरा जो था बुनियादी तौर पर वो फिक्र ये थी कि भाई हमारे यहाँ मैं जो लोग क्या कह रहा है, ब्रेक, वो कह रहा है ब्रेक, यस, चलें। बुनियादी फिक्र नुसरत साहब आपको क्या थी, वो ब्रेक के बाद हम जानेंगे, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजिए। हम ज्यादा बहस में उलझे बगैर हम ये कह देते हैं, मान लेते हैं कि नरेंद्र मोदी ने जो है आइडेंटिटी पॉलिटिक्स को रिवर्स ऑर्डर में खेल कर कम्यूनल बना के उसमें शॉविनिज्म का रंग डाला, इंतहा पसंदाना, कौम परस्ती और असबियत की बुनियाद पर 60% को इकट्ठा करके निकल और एक गया। परसेप्शन साहब कि वो जो कहता है वो करेगा और हाँ, कुछ फायदा होगा, ये एक है लोगों के जहन में, चाहिए ऐसा हो ना हो या अलग बात अब देखी जाएगी। हमारे लिए फौरी तौर पर यह था कि हमारी जब भी गुफ्तगू होती थी, आजकल वैसे लोग कम मिलते हैं, जब से आपको पता ही है ना कि खबरें कहते हैं कि नहीं, हाँ जी प्रेस रिलीज, लेकिन कभी कभार शादी ब्याह और ये मर्ग वगैरह पे को मुलाकात हो जाए, जी अस्सलाम वालेकुम, ये वो उधर, तो बातों बातों में इंडिया हमें ये मिल रहे थे कि मोदी जो सारा जो स्टांस बनाए हुए है ये यूपी के इलेक्शन तक है, वो जीतेगा तो वो फिर जो है वो हमारे साथ दोबारा शायद वो बात करेगा। अच्छा, मैं इस बात को, ईमानदारी की बात है, शायद मेरी ख्वाहिश भी ये थी, क्योंकि ये कब तक रहेगा, ना जंग ना अमन वाली सूरत हाल रहा है, आगे भी चलता रहेगा। देखिए ना, अगर वो भी एक जनरल वरीड तो है ना, नहीं, अमेरिका का जनरल वरीड है, तो मैं तो पाकिस्तानी हूँ बीबी। अच्छा, उस पे ये जो मुझे बताया जा रहा था, मुझे ये यूपी के साथ पंजाब के रिजल्ट भी आए हैं ना, ईस्ट पंजाब के, तो वो मैंने कहा ये क्यों कि वहां पर खास तौर पर ये जो तकरीर करता रहा है खुद जाके मोदी, वो बहुत इंटरेस्टिंग है, जो पंजाब के लिए में इसने वोट लेने के लिए की है। मिसाल के तौर पर एक सुनो, मैं पाकिस्तान के पड़ोस में आज खड़ा हूं तब, सीमा पर खड़ा हूं तब, मैं फिर एक बार पाकिस्तान की अवाम से बात करना चाहता हूं। अब ये देखो, ये पंजाब में जाकर इस तरह की तकरीर करता रहा और इनमें ज्यादा
یہ پیغام کیا دیتا رہا وہ بھی ایک بہت انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. میں ایک بڑی مکمتا کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہوں. میں نے ایک ٹاسک فورس بنایا ہے. یہ ہندوستان واٹر ٹریٹی جو ہے جس میں ہندوستان کے حق کا پانی ہے جو پاکستان میں بہ جاتا ہے, اب وہ بند بند پانی روک کر کے میں پنجاب کے, جموں کشمیر کے, ہندوستان کے کسانوں کے لیے وہ پانی لانے کے لیے کرت سنکلپ. تو یہ بنی کیوں نہیں بات؟ میں وعدہ کرتا ہوں کہ بوند بوند پانی کر کے, جو میں کتنی مرتبہ کہتا ہوں, یہ کیوں نہیں بات بنی؟ اور اس کے بعد جتنے تجزیے سنے ہیں اس میں پیغام کم از کم مودی اور اس کے قریب ترین لوگ یہ لیتے پائے گئے ہیں کہ اٹ پیز ٹو بی فرم, اٹ پیز ٹو بی اگریسو, ہاکش, یعنی جارحانہ قوم پرستی. اسی لیے میرا ماتھا ٹھنکا کہ پہلے میں یہ سن کے میں پہلے ریلیکس ہوا جب پنجاب کے آئے. میں نے کہا تھا میسج از گون کہ بھائی اینٹی پاکستان تقریریں پہ نہیں کرتی ہیں. لیکن انڈیا سے جتنا آج اوپینین آئے وہ زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ یوپی میں اس نے کوئی ایسی زیادہ باتیں نہیں کی, یہ پنجاب میں زیادہ تھا. اب I don't know how true that is, but I mean that seems to be the opinion. دیکھیے آپ نے اگین یہ کوئی ریپرزینٹیٹو نہیں ہے, میں تو صرف آپ کو جو مجھے لوگ وغیرہ کر رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں. صحیح ہے, وہ وہاں پر بیسیکلی غنڈہ راج کی باتیں کرتا رہا. اس کا یہ خیال تھا کہ یہ لوگ غنڈہ گردی کرتے ہیں. اس کے بعد یہ کہ یہ لونڈے, کیونکہ انہوں نے نعرہ بنایا تھا اپنے لونڈے, راہل اینڈ وہ جو اکھلاش, ٹھیک ہے نا, جو اس کا بیٹا ہے. اب لطیفہ یہ ہے کہ جس بندے نے راہل کے لیے یعنی ڈیزائن کی نا کیمپین, یہ وہ ہے جس نے 2014 کے انتخابات میں بی جے پی کے لیے الیکشن کیمپین کی. اور وہ جو اکھل ہے اس نے پھر ایک دیا کہ جی کھاٹ, کہ تم یہ چارپائیاں لے کر دیہاتوں میں جاؤ خود اور بیٹھ جاؤ. وہ ووٹروں نے چارپائیاں لے لی مگر ووٹ نہیں دیا. اچھا, اکھلاش کے لیے ایک ہارورڈ سے پروفیسر آیا تھا, اس نے اس کو ڈیزائن کیا. اس نے کہا بات سن میری, جیسے ہمارے ہاں کہتے ہیں نا لوگ بلاول کو کہ ابا جی نو فارغ کر. ہاں انہوں نے کہا ابا جی بالکل وہاں بھی ابا جی کو فارغ کر. اچھا وہ الٹ ہو گیا, لوگوں نے کہا یار اس نے, مودی نے صرف ایک فکرہ کہا, اٹ ورک لائک ہیل. اس نے کہا جو اپنے باپ کا نہ بن سکا وہ کسی کا کیا بنے گا, اس کو ووٹ دو گے. بیک فائر ہو گئی. عجیب و غریب منطق ہوتی ہے. بہرحال اس بات کو میں بعد میں بیان کروں گا آپ کو. میرا یہ خیال نہیں ہے کہ حالات بہتر ہونے یہ الیکشن جیتنے کے بعد مودی کا مزاج کو بدلا ہے. اوکے, دیٹس دی باٹم لائن. اور اللہ کرے میں غلط ہوں, اس کے اللہ کرے میں غلط ہوں. ٹھیک ہے, نہیں obviously definitely آنے والے دنوں میں مزید نصرت صاحب اس پہ ہم بات کریں گے. آج کا پروگرام ختم ہوا, کل تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.